السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورلد ایئر بزنس کوٹا لیڈرز ویب سائٹ اوپن ہو رہی ہے، اس کو اوپن کریں اور اوپن کر کے اپنے اکاؤنٹ کے سکرین شاٹ لے لیں، ٹھیک ہے نا؟ باقی جیسے ہی ہائر مینجمنٹ کی طرف سے مزید کوئی میسج آتا ہے تو آپ کو فارورڈ کیا جائے گا. اس وقت ویب سائٹ جو ہے وہ اوپن ہو رہی ہے، اس کو اوپن کر کے اپنے اپنے اکاؤنٹس کے سکرین شاٹ لے لیں، باقی جو بھی ہوگا ہائر مینجمنٹ بتائے گی.